GN स्टوरी देखने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, मुल्क शबिस्तान का शहज़ादा परवेज़ अपने दोस्तों के साथ एक पहाड़ी इलाके में पहाड़ी लोमड़ियों का शिकार खेलता फिर रहा था कि उसे अचानक सफ़ेद रंग की एक लोमड़ी नज़र आ गई। वो इस पहाड़ी इलाके में सफ़ेद लोमड़ी को देखकर बेहद हैरान हुआ, क्योंकि इस पहाड़ी इलाके में तो गहरे भूरे रंग की लोमड़ियाँ पाई जाती थीं। सफ़ेद रंग की लोमड़ी तो बर्फ़ानी इलाकों में होती थी और इसे इंतहाई नायाब और कीमती समझा जाता था। इसीलिए इस खुश्क पहाड़ी इलाके में सफ़ेद रंग की लोमड़ी को देखकर वो बेहद हैरान भी हुआ और खुश भी, और इसने अपना घोड़ा इस लोमड़ी के पीछे डाल दिया। इसके दोस्त इससे हटकर एक और पहाड़ी के दामन में शिकार खेल रहे थे, इसलिए उन्हें मालूम ही न था कि शहज़ादा परवेज़ क्या कर रहा है। शहज़ादा परवेज़ इस सफ़ेद लोमड़ी के पीछे घोड़ा दौड़ाता हुआ मुख्तलिफ पहाड़ों में घूमता हुआ आगे बढ़ता चला जा रहा था कि अचानक सफ़ेद रंग की लोमड़ी एक गार में दाखिल होकर उसकी नज़रों से ओझल हो गई। शहज़ादा परवेज़ ने घोड़ा इस गार के दहाने पर रोका और घोड़े से उतरकर तेज़ी से इस दहाने में दाखिल हो गया। गार काफ़ी तवील और रोशन था। वो दौड़ता हुआ आगे बढ़ता चला गया। फिर अचानक वो दौड़ते दौड़ते रुक गया, क्योंकि गार आगे जाकर बंद हो गया था। लेकिन वो सफ़ेद लोमड़ी वहाँ मौजूद ना थी। इसने इधर उधर देखा तो उस गार की दीवार में एक बड़ा सा सुराख नज़र आया। लोमड़ी के कदमों के निशान इस सुराख की तरफ जाते दिखाई दे रहे थे, तो वो समझ गया कि लोमड़ी इस सुराख में घुस गई है। चुनाचा वो झुककर इस सुराख में दाखिल हो गया। सुराख शुरू में तो तंग सा था, लेकिन आगे जाकर वो काफ़ी खुला हो गया था। वो आगे बढ़ता चला गया और फिर वो एक और बड़े गार में पहुंच गया, लेकिन वो सफ़ेद लोमड़ी इस गार में मौजूद ना थी। अभी वो इस गार को देख ही रहा था कि अचानक वो दीवार पर बनी हुई एक आदमी की तस्वीर देखकर हैरान रह गया। ये तस्वीर एक ऐसे आदमी की थी जिसने सिर्फ ज़ेरे जामा और पगड़ी पहनी हुई थी। इसका बाकी जिस्म अरियां था और यूं लगता था जैसे वो चलते चलते दीवार पर साकत हो गया हो। इसके दोनों हाथ आगे की तरफ थे और एक पैर भी उठा हुआ था। और हैरत अंगेज़ बात यह थी कि तस्वीर सुर्ख रंग की थी, इसमें और कोई रंग इस्तेमाल ना किया गया था। अभी शहज़ादा परवेज़ इस तस्वीर को देख ही रहा था कि इसने गार के दहाने की तरफ से औरतों के हंसने की आवाज़ें सुनी, तो वो तेज़ी से दहाने की तरफ बढ़ा और फिर जैसे ही वो दहाने से बाहर निकला, दहाने के दोनों अतराफ में मौजूद दो जंगली औरतों ने आगे बढ़कर इसके बाजू पकड़ लिए। ये औरतें अपने लिबास के लिहाज से किसी जंगली कबीले की औरतें लग रही थीं। इनके बाल बहुत लंबे थे और इनकी कमर तक आ रहे थे। कौन हो तुम और यहाँ क्यों आए हो? एक औरत ने इससे मुखातिब होकर कहा, लेकिन उसी लम्हे शहज़ादे परवेज़ ने झटका देकर उनकी गिरफ्त से अपने बाजू छुड़ा लिए। शहज़ादे परवेज़ ने कहा, पहले तुम बताओ कि तुम कौन हो? हमारा ताल्लुक़ पहाड़ी कबीले ज़कातो से है और हम ज़कातो शहज़ादी की कनीज़ें हैं, और ये इलाका ज़कातो कबीले का है। यहाँ किसी मर्द का दाखला मना है और जो मर्द यहाँ आता है उसे हलाक कर दिया जाता है। इनमें से एक औरत ने जवाब देते हुए कहा, और फिर इससे पहले कि शहज़ादा परवेज़ कोई जवाब देता, दूसरी औरत ने एक लंबी सी चीख मारी, तो पहाड़ी चट्टानों से उस जैसी 20-22 और औरतें दौड़ती हुई वहाँ पहुँच गईं। इन औरतों के पास तलवारें भी मौजूद थीं और इन सब ने शहज़ादा परवेज़ को घेर लिया। सुनो, मैं जानबूझकर इस इलाके में नहीं आया। मैं शबिस्तान का शहज़ादा परवेज़ हूँ। मैं तो एक सफ़ेद लोमड़ी का पीछा करता हुआ एक गार में दाखिल हुआ और फिर एक सुराख से होकर इधर आ निकला। तुम मुझे जाने दो। शहज़ादे परवेज़ ने उनसे मुखातिब होकर कहा, मुल्क शबिस्तान तो यहाँ से बहुत दूर है और तुम्हारी रिहाई या हलाकत का फ़ैसला अब ज़कातो शहज़ादी करेगी, और अगर तुमने भागने की कोशिश की
تو تمہیں فوری ہلاک کر دیا جائے گا، اس لیے تم خاموشی سے زکات و شہزادی کے پاس چلو۔ ٹھیک ہے، مجھے اپنی شہزادی کے پاس لے چلو، شہزادے پرویز نے کہا، اور پھر وہ عورتیں اسے اپنے حصار میں لیے مختلف پہاڑی چٹانوں پر سے گزرتی ہوئی ایک بہت بڑی وادی میں پہنچ گئیں، جہاں لکڑی کے بے شمار مکانات بنے ہوئے تھے۔ ان میں سے ایک مکان بہت اونچا تھا اور اس پر سرخ رنگ کا جھنڈا لہرا رہا تھا۔ وہ سب عورتیں ہی عورتیں تھیں، نہ کوئی مرد نظر آ رہا تھا اور نہ کوئی بچہ۔ شہزادہ پرویز کو اس جھنڈے والے مکان میں لے جایا گیا۔ یہ ایک بہت بڑا کمرہ تھا جس میں پہاڑی چیتوں کی کھالیں بچھی ہوئی تھیں۔ ایک طرف لکڑی کا تخت تھا جس پر سیاہ رنگ کا کپڑا بچھا ہوا تھا۔ ابھی شہزادہ پرویز وہاں پہنچا ہی تھا کہ اس کمرے کی پچھلی طرف ایک دروازہ کھلا اور شہزادہ پرویز یہ دیکھ کر چونک پڑا کہ اس دروازے سے ایک انتہائی خوبصورت شہزادی اندر داخل ہوئی۔ اس شہزادی نے اپنا آدھے سے زیادہ چہرہ سبز رنگ کے نقاب سے چھپایا ہوا تھا۔ یہ نقاب اس قدر باریک تھا کہ اندر سے اس کا چہرہ پوری طرح نظر آ رہا تھا۔ اس نے پیشانی پر اور کانوں میں سونے کے زیورات پہنے ہوئے تھے۔ اس کے جسم پر انتہائی خوبصورت لباس تھا، لیکن اس شہزادی کی آنکھوں میں بے پناہ اداسی تھی۔ وہ خاموشی سے چلتی ہوئی آگے بڑھی اور آ کر اس تخت پر بیٹھ گئی۔ یہ کون ہے؟ شہزادی کی مترنم آواز سنائی دی۔ میرا نام پرویز ہے اور میں ملک شبستان کا شہزادہ ہوں۔ میں اپنے ملک کے پہاڑی علاقے میں لومڑیوں کا شکار کھیل رہا تھا کہ مجھے ایک سفید رنگ کی لومڑی نظر آ گئی۔ میں نے اسے پکڑنے کے لیے اس کے پیچھے اپنا گھوڑا ڈال دیا۔ لومڑی ایک غار میں گھس گئی تو میں بھی اس کے پیچھے غار میں گیا۔ پھر اس غار کی ایک دیوار پر ایک بڑا سا سوراخ نظر آیا۔ میں اس سوراخ میں داخل ہوا تو وہ ایک اور غار میں پہنچ گیا جہاں ایک دیوار پر ایک چلتے ہوئے آدمی کی تصویر نظر آ رہی تھی۔ پھر میں اس غار سے باہر آیا تو ان دو عورتوں نے مجھے پکڑ لیا۔ پھر ان میں سے ایک عورت نے عجیب انداز میں چیخ ماری تو پھر بہت سی عورتیں وہاں آ گئیں اور پھر مجھے یہاں لایا گیا۔ شہزادے پرویز نے پوری تفصیل بتاتے ہوئے کہا، تم نے سفید لومڑی کا پیچھا کر کے جرم کیا ہے۔ سفید لومڑی ہماری پالتو لومڑی ہے، اور پھر تم نے اس مقدس غار میں داخل ہو کر بھی بہت بڑا جرم کیا ہے، اور سب سے زیادہ یہ کہ اس قبیلے کی حدود میں کوئی مرد داخل نہیں ہو سکتا، اس لیے ان جرائم کی تمہیں سزا دی جائے گی۔ اس شہزادی نے اداس لہجے میں کہا۔ اس کے بولنے کا انداز بتا رہا تھا کہ جیسے وہ دل سے بات نہ کر رہی ہو بلکہ مجبوراً بول رہی ہو۔ شہزادی، اگر کوئی آدمی جان بوجھ کر کوئی کام کرے تو وہ جرم ہوتا ہے۔ میں نے تو جان بوجھ کر کچھ نہیں کیا۔ مجھے تو معلوم ہی نہ تھا کہ سفید لومڑی تمہاری پالتو لومڑی ہے، اور نہ ہی مجھے یہ معلوم تھا کہ یہ غار مقدس ہے، اور نہ میں اپنی مرضی سے اس قبیلے میں آیا ہوں، اس لیے مجھے سزا نہیں دی جا سکتی۔ شہزادہ پرویز نے جواب دیتے ہوئے کہا، تمہاری بات درست ہے، لیکن ہم یہاں کے رواج کی وجہ سے مجبور ہیں۔ البتہ اگر تم اس قبیلے کے اصل شہزادے کو درست کر دو تو پھر تمہیں معافی مل سکتی ہے۔ شہزادی نے جواب دیا تو شہزادہ پرویز چونک پڑا۔ اصل شہزادہ؟ کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں۔ تم مجھے تفصیل بتاؤ کہ اس بات سے تمہارا کیا مطلب ہے۔ سنو شہزادے، میں اس قبیلے کی اصل شہزادی نہیں ہوں، بلکہ میں تو ملک ایران کی شہزادی مانور ہوں۔ میں بھی تمہاری طرح شکار کھیلتی ہوئی یہاں آ گئی تھی، اور پھر میرے ساتھیوں کو ہلاک کر دیا گیا اور مجھے یہاں کی شہزادی بنا دیا گیا۔ میرے آنے سے پہلے اس قبیلے میں ایک عجیب واقعہ ہوا کہ اس قبیلے کا شہزادہ، جس کا نام متاکو ہے، اس مقدس غار میں داخل ہوا تو اچانک وہ اچھلا اور دیوار سے چمٹ گیا۔ وہ خود تو اس دیوار میں غائب ہو گیا، صرف اس کی تصویر دیوار پر رہ گئی ہے، اور ایسا ہوتے ہی اس قبیلے کے تمام مرد اور بچے ایک دم غائب ہو گئے۔
यहाँ के पुजारी ने बताया कि ये सब कुछ शहजादे मुताका की गलती की वजह से हुआ है कि वो इस मुकद्दस गार में दाखिल हो गया। अब जब तक शहजादा इस दीवार से बाहर नहीं आएगा, इस कबीले का कोई भी मर्द दोबारा नजर नहीं आएगा और ना ही इस कबीले में किसी मर्द को जिंदा रहने की इजाज़त होगी। ये कहकर वो पुजारी भी गायब हो गया। अब अगर तुम असल शहजादे को दीवार से बाहर निकाल दो तो फिर यहाँ के सारे मर्द भी नमूदार हो जाएंगे और ये कबीला अपनी असली हालत में वापस आ जाएगा। इसके बाद मैं भी अपने मुल्क वापस जा सकूंगी, वरना नहीं, शहजादी मानूर ने कहा। शहजादा परवेज बोला, इस पुजारी ने शहजादे को दीवार से निकालने का कोई हल भी तो बताया होगा। शहजादी बोली, हाँ, इसने कहा था कि जब तक 4 रंगों का खेल मुकम्मल नहीं होगा शहजादा दीवार से बाहर नहीं आएगा। अब कोई भी नहीं जानता कि 4 रंगों का खेल क्या होता है। शहजादा परवेज बोला, मैं मुसव्विर भी हूँ, इसलिए मैं समझ गया हूँ, लेकिन क्या यहाँ रंग और बुर्श भी मिल जाएंगे? हाँ, असल शहजादा भी मुसव्वर था, इसके पास रंग भी थे और बुर्श भी। मैं मंगवा देती हूँ, शहजादी ने कहा और इसके साथ ही इसने एक औरत को रंग और बुर्श लाने का हुक्म दे दिया। थोड़ी देर बाद शहजादे के सामने बुर्श और रंग लाकर रख दिए गए। शहजादे ने पानी का एक बर्तन मंगवाया और फिर पानी, रंग और बुर्श लेकर वो शहजादी और दूसरी औरतों के साथ इस मुकद्दस गार में पहुंच गया। वो समझ गया था कि जब तक दीवार पर मौजूद तस्वीर में सुर्ख रंग के साथ साथ बाकी रंग ना भरे जाएंगे, रंगों का खेल मुकम्मल नहीं होगा। शहजादे परवेज ने पूछा, इस शहजादे की कोई तस्वीर भी है? तो उसे शहजादे की अपनी बनाई हुई उसकी तस्वीर लाकर दे दी गई। शहजादा परवेज ने इस तस्वीर को सामने रखा और फिर रंगों में पानी डाला, बुर्श को भिगोकर नरम किया और इसके बाद इसने दीवार पर मौजूद चलते हुए शहजादे की तस्वीर में दूसरे रंग भरने शुरू कर दिए। वो चूंकि एक माहिर मुसव्विर था, इसलिए इसने इस अधूरे शहजादे को रंगों से मुकम्मल करना शुरू कर दिया। वो मुसलसल काम करता रहा और फिर देखते ही देखते दीवार में जहां सिर्फ सुर्ख रंग की तस्वीर थी, वहां शहजादे की असली तस्वीर उभरने लग गई और अब वो अधूरा शहजादा मुकम्मल नजर आने लगा। फिर जब शहजादा मुकम्मल हो गया तो अचानक एक धमाका हुआ और दीवार में से असली शहजादा उछलकर बाहर आ गया। वो बाहर आते ही खुशी से शहजादा परवेज से लिपट गया। इसके बाहर आते ही कबीले के सारे मर्द भी जाहिर हो गए और सारा कबीला खुशी से चीखने लगा। वो सब शहजादा परवेज का शुक्रिया अदा कर रहे थे, जिसकी वजह से इनके कबीले की खोई हुई खुशियां दोबारा लौट आई थीं। शहजादी मानूर भी खुश थी। फिर इस कबीले में कई रोज तक जश्न मनाया जाता रहा। इसके बाद शहजादी मानूर और शहजादा परवेज दोनों को वापस जाने की इजाज़त दे दी गई और उन्हें अपने मुल्क शब्बस्तान पहुंचा दिया गया, जहां शहजादा परवेज की अचानक गुमशुदगी की वजह से सब लोग बेहद परेशान थे। फिर जब सबको शहजादे की वापसी का इल्म हुआ तो वो सब भी बेहद खुश हुए और वहाँ भी शहजादे की सही सलामत वापसी पर कई रोज़ तक जश्न मनाया जाता रहा। इसके बाद शहजादा परवेज शहजादी मानूर को लेकर इसके मुल्क ईरान पहुंचा तो वहाँ के लोग भी अपनी शहजादी की तवील गुमशुदगी पर बहुत उदास थे। जब शहजादी मानूर वापस पहुंची तो वहाँ भी जश्न मनाया गया। शहजादी मानूर का वालिद शहनशाह ईरान और शहजादी की वालदा मलका ईरान ने भी शहजादा परवेज का बेहद शुक्रिया अदा किया। और फिर जब शहजादा परवेज ने शहजादी मानूर से शादी की ख्वाहिश जाहिर की तो इस बात के बावजूद कि मुल्क शब्बिस्तान मुल्क ईरान की बनिस्बत बेहद छोटा मुल्क था, शहनशाह ईरान ने शादी की मंजूरी दे दी। शहजादी मानूर भी शहजादा परवेज से शादी पर रजामंद थी
اس لیے ان کی شادی کر دی گئی اور اس شادی پر نہ صرف ملک ایران بلکہ ملک شبستان دونوں ملکوں میں جشن منایا گیا۔ اس جشن میں شہزادہ پرویز اور شہزادی مانور دونوں کی خواہش پر زکاتو قبیلے کے شہزادے اور اس قبیلے کے تمام افراد نے شرکت کی۔ شہنشاہ ایران نے انہیں نئے اور اچھے لباس عطا کیے اور انہیں بے حد انعام و کرام دیا تو سارا قبیلہ بے حد خوش ہوا۔ شہزادی مانور کی اداسی بھی ختم ہو گئی اور وہ بھی اب بے حد خوش نظر آنے لگی۔ پھر وہ سب خوشی و خرم زندگی گزارنے لگے۔ خاص طور پر زکاتو قبیلے کا شہزادہ تو بے حد خوش تھا کہ اب وہ ادھورا بھی نہ رہا تھا اور اس کے قبیلے کو بھی بے حد انعام و کرام مل گیا تھا اور وہ سب خوشحال ہو گئے۔ پیارے دوستو، گوگاز ایک بہت مشہور ادیب تھا۔ وہ بچوں کے لیے نہ صرف کہانیاں بلکہ نظمیں بھی لکھتا تھا۔ اس کے ٹیبل پر کاغذات پھیلے ہوئے رہتے تھے اور جب کھڑکی سے ہوا کا جھونکا آتا تو سارے کاغذات کمرے میں پھیل جاتے اور اسے لکھنا چھوڑ کر بار بار کاغذات کمرے میں اکٹھا کرنے کے لیے اٹھنا پڑتا تھا۔ ایک دن وہ پیپر ویٹ، جو کاغذ پر رکھنے والا چھوٹا سا وزن ہوتا ہے، خریدنے کے لیے ایک کباڑی کی دکان میں گیا۔ اس نے دکان میں ہر طرف گھوم کر دیکھا۔ ایک جگہ اسے خوبصورت سے کٹے ہوئے پاؤں کا پنجہ نظر آیا۔ اس نے دکاندار سے کہا، میں اس پاؤں کو پیپر ویٹ کے طور پر استعمال کرنے کے لیے خریدنا چاہتا ہوں۔ دکاندار نے ہنستے ہوئے کہا، تم شہزادی ہرمن کا پاؤں پیپر ویٹ کے طور پر استعمال کرنے کے لیے خریدنا چاہتے ہو؟ اگر کوئی اس کے باپ فرعون ثانی سے جا کر کہہ دے کہ ایک شخص اس کی چہیتی بیٹی کا پاؤں پیپر ویٹ کے طور پر استعمال کرنے کے لیے خریدنا چاہتا ہے تو اسے سخت تعجب ہوگا۔ گوگاز مصر کی شہزادی کا کٹا ہوا پاؤں لے کر گھر آ گیا۔ وہ بہت خوش تھا۔ کٹا ہوا پاؤں انتہائی نازک اور خوبصورت تھا۔ اس نے اپنے کاغذات کو اکٹھا کیا اور وزن کے طور پر شہزادی ہرمن کا پاؤں رکھ دیا۔ اس روز گوگاز بہت تھک چکا تھا، اس لیے جلد ہی سونے کے لیے اپنی خوابگاہ میں چلا گیا، لیکن اسے نیند نہیں آ رہی تھی۔ اسے اپنے دوست کو ایک ضروری خط لکھنا تھا۔ وہ بستر سے اٹھا اور دوبارہ اپنی چھوٹی سی لائبریری میں آ گیا، جہاں بیٹھ کر وہ کہانیاں لکھا کرتا تھا۔ اس کی نظر جب ٹیبل پر پڑی تو اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سردی کی لہر دوڑ گئی۔ شہزادی ہرمن کا پاؤں، جو دکاندار کے مطابق 3000 سال پرانا تھا، ایک کاغذ پر تیزی سے حرکت کر رہا تھا۔ اس کے انگوٹھے اور انگلی کے درمیان پر سے بنا ہوا قلم دبا ہوا تھا۔ دوات کھلی ہوئی تھی اور وہ کٹا ہوا پاؤں کاغذ پر کچھ لکھ رہا تھا۔ گوگاز حیران تھا کہ یہ کیا معاملہ ہے؟ ایک پاؤں کا کٹا ہوا پنجہ بغیر پیر کے کیسے حرکت کر رہا ہے؟ وہ خوفزدہ ہو کر ایک طرف بالکل خاموش کھڑا ہو گیا۔ کمرے کا ایک حصہ پردہ ڈال کر الگ کر دیا گیا تھا، جس کے پیچھے الماریوں میں بہت سی کتابیں رکھی ہوئی تھیں۔ اچانک گوگاز کو ایسا محسوس ہوا جیسے پردے کے پیچھے کوئی ایک پیر پر اچھل اچھل کر چل رہا ہے۔ پھر پردے میں حرکت پیدا ہوئی اور وہ درمیان سے ذرا سا کھل گیا۔ گوگاز نے کسی کو پردے سے نکل کر کمرے میں آتے ہوئے دیکھا۔ وہ قدیم مصر کی ایک انتہائی خوبصورت نوجوان لڑکی تھی۔ اس کی آنکھیں بے حد خوبصورت بادامی شکل کی تھیں، بھویں بالکل سیاہ اور کمان کی طرح خم تھیں، ہاتھ بالکل سڈول جیسے ایک خوبصورت سانچے میں ڈھالے گئے ہوں۔ ہاتھوں میں جواہرات کے حد درجہ خوبصورت اور چمکدار کنگن تھے۔ گلے میں سرخ قیمتی موتیوں کا ہار تھا، جس کے درمیان سبز رنگ کے زمرد کا ایک چھوٹا سا مجسمہ لٹک رہا تھا۔ اس کی ہر چیز قدیم مصر کے زمانے کی تھی، اور سب سے زیادہ حیرت کی بات یہ تھی کہ اس کا ایک پاؤں پنجوں کے پاس سے کٹا ہوا تھا۔ وہ صرف ایک پیر پر اچھلتی پھر رہی تھی۔ گوگاز ایک گوشے میں چھپ کر یہ تماشا دیکھنے لگا۔ شہزادی میز کی طرف بڑھی، جہاں کٹا ہوا پاؤں کاغذ پر کچھ لکھ رہا تھا۔
اس نے 2-3 بار اسے پکڑنے کی کوشش کی لیکن کٹا ہوا پاؤں اس کے ہاتھ نہیں آیا۔ شہزادی نے کہا، میرے پیارے پاؤں، کیوں مجھ سے دور بھاگتے ہو؟ میں تمہاری کتنی حفاظت کرتی تھی، تمہیں معطر پانی سے دھوتی تھی، تمہاری ایڑیوں کو بادام کے تیل سے صاف کرتی تھی، تمہارے ناخن سونے کی کینچی سے کاٹتی تھی، اور تم پر صرف میرے نازک سے بدن کا بوجھ تھا۔ پاؤں نے جواب دیا، اب مجھ پر تمہارا کوئی حق نہیں، میں کسی اور کی ملکیت ہوں جس نے مجھے خرید لیا ہے۔ افسوس، ہائے میرا پاؤں۔ شہزادی نے سرد آہ بھرتے ہوئے کہا اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اتنے میں گوگاس شہزادی کے سامنے آ کر کہنے لگا، گھبرائیے نہیں شہزادی صاحبہ، میں آپ کا پاؤں بخوشی آپ کو واپس کر دوں گا۔ مجھے یہ حقیقت معلوم نہیں تھی، ورنہ میں کبھی یہ پاؤں نہیں خریدتا۔ پھر گوگاس نے وہ کٹا ہوا پاؤں شہزادی کو واپس کر دیا۔ شہزادی نے گوگاس کی طرف احسان مندانہ انداز میں دیکھا اور کٹا ہوا پاؤں لے کر اپنے پیر میں دوبارہ لگا لیا۔ اب وہ چہکتی ہوئی بولی، اوہ، تم کتنے اچھے انسان ہو، چلو میرے ساتھ، میرے والد تم سے مل کر بہت خوش ہوں گے کیونکہ تم نے میرا کٹا ہوا پاؤں مجھے لوٹا دیا ہے۔ گوگاس شہزادی کے ساتھ جانے کے لیے راضی ہو گیا۔ جانے سے پہلے شہزادی نے اپنے ہار سے سبز مجسمے کو الگ کیا اور اسے گوگاس کے کاغذات پر رکھ دیا۔ پھر وہ کہنے لگی، یہ تمہارے احسان کا بدلہ نہیں، بلکہ میں نے اپنا فرض سمجھ کر ان کاغذات پر اس مجسمے کو رکھ دیا ہے کیونکہ تمہیں پیپر ویٹ کی ضرورت ہے۔ شہزادی گوگاس کو لے کر ایک سرخ پہاڑ کے پاس پہنچی۔ پہاڑ میں ایک سرنگ تھی، دیوار سے ایک مشل لگی ہوئی تھی۔ شہزادی نے مشل ہاتھ میں لے لی اور سرنگ میں آگے آگے چلنے لگی۔ آخرکار وہ لوگ ایک بہت بڑے قدیم مصری طرز کے حال میں پہنچ گئے۔ وہاں بہت ساری ممیوں نے دونوں کا استقبال کیا۔ وہ سب ہزارہ سال پرانی ممیاں تھیں، ان میں ہر دور کے شاہان مصر بھی تھے۔ شہزادی انہیں دیکھ کر خوشی سے چیخ اٹھی، مجھے میرا پاؤں مل گیا، مجھے اس شریف انسان نے میرا پاؤں واپس کیا ہے۔ وہ مارے خوشی کے تالیاں بجا رہی تھی۔ شہزادی کے والد فرعون ثانی نے گوگاس کی طرف دیکھا، اس کی آنکھیں جگمگانے لگیں۔ اس نے نہایت مہربانی سے گوگاس سے پوچھا، اے شریف انسان، کہو تم اس احسان کے بدلے میں کیا چاہتے ہو؟ گوگاس نے خوش ہو کر کہا، بادشاہ سلامت، اس کے عوض میں شہزادی سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ بادشاہ نے حیرت سے گوگاس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، تم شہزادی سے شادی کرنا چاہتے ہو؟ اچھا، یہ تو بتاؤ تمہاری عمر کیا ہے؟ گوگاس نے ادب سے کہا، عالی جاں، میری عمر 25 سال ہے اور میں شہزادی کو بالکل شہزادیوں کی طرح ہی رکھوں گا، آپ اطمینان رکھیے۔ بادشاہ نے تعجب سے کہا، تم صرف 25 سال کے ہو اور ایک شہزادی سے شادی کرنا چاہتے ہو جس کی عمر 3000 سال ہے؟ اگر تمہاری عمر 2000 سال بھی ہوتی تو میں بڑی خوشی سے شہزادی کی شادی تمہارے ساتھ کر دیتا، لیکن تم دونوں کی عمر میں بہت فرق ہے، اور پھر ہم تو شہزادیوں کی شادیاں ایسے مردوں سے کرتے ہیں جن کی عمریں طویل ہوتی ہیں۔ ذرا میری طرف دیکھو، میری عمر 8000 سال ہے، لیکن اب تک میرے عضلات فولاد کی طرح ہیں۔ ذرا دیکھو کہ میرے ہاتھ کتنے مضبوط ہیں۔ اتنا کہہ کر اس نے گوگاس کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا اور مسافے کے انداز میں ہلانے لگا۔ اس کی گرفت اتنی مضبوط تھی کہ گوگاس کی آنکھیں کھل گئیں۔ گوگاس نے دیکھا کہ اس کے پلنگ کے قریب اس کا دوست الفریڈ کھڑا ہوا اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے جگا رہا تھا اور کہہ رہا تھا، اے نیند کے متوالے، اب اٹھ بھی جا، دیکھ دوپہر ہو چکی ہے اور تو اب تک پڑا سو رہا ہے۔ کیا تمہیں یاد نہیں کہ تم نے آج مجھے قدیم مصر آرٹ کی نمائش دیکھنے کے لیے نمائش گاہ جانے کے لیے بلایا تھا؟ اوہو، گوگاس نے اٹھتے ہوئے کہا، میں تو بالکل ہی بھول گیا تھا، بس تھوڑی دیر ٹھہرو، میں ابھی تیار ہو جاتا ہوں، نمائش کے ٹکٹ میں نے کل ہی خرید لیے تھے۔
थोड़ी देर बाद गोगास तैयार हो गया और वो टिकट लेने के लिए अपनी लाइब्रेरी में दाखिल हुआ। उसे ये देखकर हैरत हुई कि इसके कागजात पर से शहजादी का पाँव गायब था और इसकी जगह सब्ज रंग का मुजस्समा रखा हुआ था जो शहजादी ने अपने पाँव की जगह कागजात पर रख दिया था। गोगास हैरान था कि वो ख्वाब था या हकीकत। अगर वो ख्वाब था तो फिर पाँव की जगह ये मुजस्समा कहाँ से आया। आज भी तन्हाई में बैठकर गोगास अक्सर मिस्र की शहजादियों के बारे में सोचा करता है। उसे यकीन ही नहीं आता कि इसने ख्वाब में मिस्र की शहजादी को देखा है। शहजादी ने तो उससे बात भी की थी और इसका पाँव कटा हुआ था और वो लंगड़ाती हुई उछलती हुई मेरे कमरे में अपना कटा हुआ पाँव तलाश कर रही थी और वो कटा हुआ पाँव सचमुच इसी का था, क्योंकि न जाने किस जादू के असर से इसका कटा हुआ पाँव फिर इसके पैर से जुड़ गया था और वो दोबारा हमेशा की तरह चलने लगी थी। कितनी खुशी और मसरत के साथ वो गोगास की सुर्ख पहाड़ की सुरंग के जरिए इंतहाई खूबसूरत महल में ले गई थी और वहाँ गोगास ने इसके वालिदैन से मुलाकात भी की थी। इनाम के तौर पर जब इसने मिस्र के बादशाह से शहजादी के साथ शादी की ख्वाहिश जाहिर की तो बादशाह ने सिर्फ इसलिए शहजादी से उसकी शादी करने से इनकार कर दिया था कि दोनों की उम्र में बरसा बरस का फ़र्क था। ये भी कितनी अजीब बात थी। गोगास फिर सोचने लगता कि काश इसकी शादी शहजादी से हो जाती तो इसके सारे दोस्त इस बात को तस्लीम कर लेते कि वाकई इसके कमरे में जीती जागती मिस्र की शहजादी आई थी और इसने महल की सैर की थी और सबूत के तौर पर शहजादी भी इसके साथ होती। लेकिन सिर्फ सब्ज रंग का मुजस्समा देखकर गोगास के दोस्त आज भी कहते हैं कि इसने ये मुजस्समा किसी कबाड़ी की दुकान से ख़रीद लिया है और चूंकि वह बहुत अच्छा कहानी निगार है इसलिए इसने इस मुजस्समे को मरकज़ी ख्याल बनाकर एक खूबसूरत सी कहानी लिख डाली और अपने दोस्तों को बेवकूफ़ बनाने के लिए कह रहा है कि नहीं, वाकई इसने मिस्र की शहजादी को देखा है और इससे बात की है और शहजादी ने अपने कटे हुए पाँव के बदले में उसे ये मुजस्समा दिया है। लेकिन आज भी गोगास को यकीन है कि किसी दिन मिस्र की शहजादी इससे मुलाकात करने ज़रूर आएगी। और फिर एक रात ऐसा ही हुआ। मिस्र की शहजादी एक रात तन्हा इसके कमरे में आई। वो बेहद खुश थी और इसने गोगास को बताया कि इसके वालिदैन इन दोनों की शादी के लिए राज़ी हो गए हैं और वो इसे लेकर फिर सुर्ख पहाड़ की सुरंग से होती हुई महल में पहुंची। वहां गोगास का निहायत शानदार इस्तकबाल किया गया। शादी की सारी तैयारियां पहले ही हो चुकी थीं। फौरन दोनों की शादी हो गई और जश्न के तौर पर शादियाने बजने लगे। मुख्तलिफ किस्म के साज हर तरफ से बज रहे थे। बाजों की आवाज़ सुनकर गोगास की आंख फिर खुल गई। इसने खिड़की से झांक कर देखा। सड़क पर कोई जुलूस बैंड बाजों के साथ गुजर रहा था। इसने घड़ी पर नज़र डाली। 11 बजे कबल नीम रोज़। फिर इसने सब्ज मुजस्समे पर नज़र डाली और मायूस होकर हाथ मलने लगा। प्यारे दोस्तों, कहानी अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मज़ीद इसी तरह की किस्से कहानियाँ देखने के लिए देखते रहें GN स्टोरी TV। जज़ाकल्लाह।